اب ہم نے دیکھتے ہیں ملکہ صبا کا تخت تو اس کی رولنگ بھی کچھ ہوگی اس کی بھی رولنگ ہوگی اب کیا ہوا سلیمان السلام میں واقعہ شروع کر رہا ہوں تخت کے بارے میں سبا ملکہ سبا کے تخت کے بارے لانے کے بارے میں تو سلیمان السلام پیغمبر ہیں اور بہت ہی مطلب اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت ہی زیادہ طاقتور بنایا وہ بیسیکلی جنوں پر ایون شیاطین بھی ان کے نیچے ڈائیو لگاتے تھے جن انسان اور شیعتین سب ان کے انڈر میں کام کرتے تھے اور پرندے اور ان کو ان کی منطق بھی آتی تھی تو قرآن مجید میں پیغمبر بادشاہ سن علیہ السلام ہے داؤد علیہ السلام بادشاہ داؤد علیہ السلام کے بیٹے سلیم علیہ السلام یہ بادشاہ ہیں اور ان کی بادشاہ اسلام پہ مبنی ہے بہت سٹرونگ رسول ہیں یہ قرآن مجید میں تو اب وہ اپنی کیا کہتے ہیں ریائے میں بیٹھ... رعای میں بیٹھ کے پوچھتے ہیں سورہ نمل ستائیسویں سورت بیس آئے اچھا اب یہ کہتے ہیں و تفقید فقال مالیہ لر الحد ام کان لَأُعَذِّبَنَّهُ عَذَابًا شَدِيدًا اولا از بہن حو اولا یات مبین وہ کہتے ہیں سلمان نے کہا کہ اپنے پرندوں کی وہ جھاڑ پرتال کی یعنی اس کو ڈھونڈا کہاں تو وہ غائب تھا تو وہ کہتے ہیں اگر یہ حدود میرے پاس حدود موجود نہیں ہے غائبوں میں سے حدود ایک پرندہ ہے قرآن میں وہ اس کو سب جمع کرتے ہیں تو کہتے ہیں حدود نظر نہیں آ رہا ہے حدود نہیں ہے اس جگہ پر غائب ہے ایبسنٹ ہے وہ تو آگے کہتے ہیں میں ضرور اس کو سخت سزا دوں گا یا میں ضرور اس کو ذبح کر دوں گا سلاڈر یا یہ وہ میرے پاس واضح دلی لے کے آئے یعنی انہوں نے سب کو جمع کیا اپنے پرندوں جو ان کے انڈر میں تھے تو اس میں حدود ایک پرندہ نہیں تھا تو انہوں نے کہا اس حدود کو میں ان کی پاور کے آپ کہ ان کی ایبسنٹ کی وجہ سے آدمی ہمارے یہاں کوئی دفتر میں کوئی آدمی غلطی سے پہنچ جائے تو یہاں تو کہہ رہا اگر نہیں ہے تو میں اس کو جان سے مار دوں گا پاور دیکھی آپ نے کہ میں اس کو ذبح کر دوں گا اگر وہ ایپسنٹ کیسے ہو گیا آپ ان کی اتنی پاور تھی کیا انہوں نے کہا کہ اگر غائب ہے نا اگر وہ عذاب بھی سکت دوں گا ذبح کر دوں گا اور اگر وہ اگر واضح طور پر اتھارٹی کے ساتھ کوئی دلیل لینے لے کے آئے صحیح دلیل ہونی چاہیے اس کی منہ ایسا کر دوں گا میں اب حدود پرندے آتے ہیں وہ کیا کہتے ہیں سورہ نمل ستائیس سورت بائیس اور تیس فما کا تھا غیر بعید فقال احد تو حمالم توحد بھی, بھی و تو کا من صبا ام بنابئی یقین اتنی وجد تمرآن تمل کو ہم و اوتیت من کلی شعیع ولا عرش عظیم بس اس نے زیادہ دیر نہ کی بس اس, اس نے آن کے کہا کہ میں نے ایسا کیا جس کے ساتھ آپ نے ایسا نہیں کیا ہوا اور میں تیرے پاس صبر سے یقین خبر کے ساتھ آیا ہوں میں نے ایک عورت کو ان کی لوگوں پر حکومت کرتے ہوئے پایا اس ملکہ کو ہر شے زیادہ کیا گیا اور اس لیے عظیم عرش اب میں آپ کو بتاؤں کہ وہ کہتا ہے حدود پرندہ ان کے کہتا ہے کہ میرے پاس ایک ایسی جگہ سے میں آیا ہوں جس کا احاطہ آپ نے نہیں کیا ہوا یعنی آپ کے پاس اس کی انکمپاسی نہیں ہے میں وہاں سے ہو کے آ رہا ہوں کہاں سے ہو کے آ رہا ہوں جہاں پر آپ کے وہاں تک پہنچ نہیں ہے ابھی کہتا ہے وہ اور میں سبق وہاں سے خبر لے کے آیا ہوں ایک کچھ خبر بھی لے کے آیا خبر کہتا ہے کہ میں ایک عورت کے پاس ایک ملکہ ہے اب یہ بتا رہا ہے کون بتا رہا ہے حدود کہ ایک ملکہ ہے جو حکومت کرتی ہے اور اس کو بہت کچھ اللہ نے دے رکھا ہے ان کے لوگوں کو ان کو اور اس کا عرش جو ہے عظیم ہے ولہا عرش عظیم یہ دیکھ کے عربی میں لکھا ہے عرش عظیم یہ بڑا امپورٹنٹ ہے یہ قرآن مجید میں عرش عظیم جو ہے عرش عظیم اللہ کے ساتھ تین دفعہ ہے سمجھ میں آ رہا ہے تین دفعہ اللہ کے ساتھ ہے اور ایک دفعہ ملکہ سبا اور کسی کے بارے میں عرش عظیم نہیں ہے ملکہ سبا آج عورتوں کی خبر پتہ چلے گئے عورتوں کا کیا مقام ہے ملکہ سبا سمجھ لیں آپ ملکہ سبا جو ہے اس کو اللہ تعالیٰ نے عرش عظیم دے رکھا ہے عرش عظیم کیوں کہ کہہ رہا ہے کہ اس کے پاس جو بھی ہے وہ عرشی اس کا عرش بہت بڑا ہے یعنی اس کا جو وہ ہے کیا نام ہے اس کی رولنگ اس کو بہت کچھ اللہ نے دے رکھا ہے اب اس کی رولنگ کیا ہے وہ آگے دے گی پتہ چلے گا اس کی حکمرانی کیا ہے وہ بتاتا ہے وہی وہ بتاتا ہے کنٹینیوٹی میں سورہ نمل ٹوینٹی فور وہ جدو ہے وہ قوم ہے یش جدون علی شمس مندون اللہ وہ زین فصد ہوں فَهُمْ لَا يَحْتَدُونَ میں نے اس کو اس کی قوم کو اللہ کے علاوہ سورج کو سجدہ کرتے ہوئے پایا اور شیطان نے ان کے اعمال کو ان کے لیے زینت بنا رکھا ہے اور انہیں سیدھی راہ سے روک رکھا ہے پس وہ ہدایت نہیں پاتے اب یہ جو ملکہ سبا کی رولنگ کیا ہے دیکھیں نمبر ون سورج کو سجدہ کرتے ہیں وہ وہاں کی رولنگ بتا رہا ہوں میں آپ کو ملکہ سبا جو ہے اس کے نیچے جو لوگ ہیں وہاں جو بھی ان کی بلیو لوگ ہیں وہ سجدہ کر رہے ہیں سورج کو یہ ان کی رولنگ چل رہی ہے ملکہ سبھا کی یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے آپ لوگوں کو بڑی امپورٹنٹ بات سمجھے کہ ان کی رولنگ کیا ہے کہ وہ سورج کے لیے سجدہ کرتے ہیں اللہ کو چھوڑ کر یہ لکھا ہوا ہے اس کی قوم کو پایا وہ سجدہ کر رہے ہیں سورج کے لیے اور اللہ کے علاوہ اللہ کو چھوڑ کر سورج کر سورج کو سجدہ کر رہے ہیں اور ان کے جو اعمال ہیں وہ زی لم اور شیطانوں نے کیا کیا ان کے عمال کو ایسا دکھا رہا ہے کہ تم بہت اچھے کام کر رہا ہو یہ بھی یاد رکھیں بڑی خطرناک بات ہے کہ ہمارے معاشرے میں ہم قرآن کا ایک لفظ ہی جانتے معاشرے کی بات کر رہا ہوں میں اور ہم اپنے سمجھتے ہیں ہم بڑے اچھے کام کر رہے ہیں ہم یہ نہیں کرتے ہم وہ نہیں کرتے ہم یہ نہیں کرتے اپنے بنا رکھے اصول تو اللہ کہہ رہا ہے شیطان نے ان کے عمالوں کو خوشنما بنایا ہوا ہے وہ خوش ہیں بہت زبرد کہ بڑے اچھے کام کر رہے ہیں تالابی پڑھ لی نماز پڑھ لی روزہ رکھ لیا پتہ کیا کر لیا اصل سمجھنا ہے قرآن میں باتیں کیا لکھی ہیں ان, ان کی آیتوں سے گائیڈنس دینی ہے تو وہاں کے وہاں پر ملکہ سبا کی جو تھی ان کے رولنگ میں یہ تھا کہ شیطان نے ان کے عمال کو زینت دے رکھی تھی وہ سمجھتے ہیں ہم بہت سے کر رہے ہیں اور راستے سے اللہ کا جو راستہ اسے روک رہے تھے یہ ان کی رولنگ بتا رہا ہوں ملکہ سبا کی اور وہ ہدایت پر نہیں تھے تو چار پوائنٹس یاد رکھیں رولنگ آف ملکہ سبا سبا کی رولنگ میں کیا ہے کہ وہ سجدہ کر رہے ہیں سورج کے لیے وہ شیطان نے ان کے عمال کو زینت بنا رکھا ہے اور وہ راستے سے روک روکتے ہیں اللہ کے راستے سے روک رہے ہیں اور وہ ہدایت پر نہیں ہیں یہ کوئی ڈفیکلٹ چار پوائنٹس سمجھنے کہ وہ کیا کر رہے ہیں ملکہ صحبہ کے اندر رولنگ کیا چل رہی ہے آگے رہے سورہ نمبر 25 اور 26 یہ کنٹینیوٹی میں آئے تھے اللہ یجدو للہ لدھی یو الخبہ الخبا فس سماوات و یاما تو فون وما تعلنون اللہ لا الا ہوا رب العرش العظیم اب یہ بات ان کی چار چیزیں پتہ چل گئیں چار چیزیں پتہ چل گئیں کہ وہ سورج کے لیے سجدہ کرتے ہیں شیطان کے عمال شیطان نے ان کے عمال کو زینت بنائے راستے سے روکتے ہیں اور وہ ہدایت نہیں لیتے اب اللہ ایک رول العمین میسیج دے رہا ہے کیوں نہیں سجدہ کرتے اللہ کے لیے جو پوشیدہ کو بھی جانتا ہے جو اسمان اور زمین میں یہ ان ایک کوشچن کی ریٹریک کوشچن کا کیوں نہیں سزدہ کرتے اللہ کے لیے جو پوشیدہ ہے اسمان و زمین میں اور وہ جانتے تم جو چھپاتے ہو تو تم ظاہر کرتے ہو اور اللہ لا الہ اللہ اور نہیں اللہ سوائے اس کے وہ رب العرش العظیم ہے اب رب العرش العظیم کے کوئی معنی کر سکتا ہے یہاں پر کوئی بھی کر دے اردو میں ویری گڈ اور کوئی کرے گا کوئی عرش عظیم کا کیا ہے وہ رب عرش عظیم جو ہے نا عرش عظیم کا رب ہے وہ اب رب کے معنی یاد رکھیں پرورش کرنا اردو ہندی کا لفظ ہے پالنے والا ایک اور ورڈ ہے تر... تربیت کرنے والا عرش عظیم کی تربیت کر رہا ہے وہ عرش عظیم سے رولنگ جا رہی ہے اس کی اتھارٹی اتھارٹی جا رہی ہے نا تو وہ اس کو پرورش کر رہا ہے یعنی اس کی حکمرانی سے سب چیز ہو رہی ہیں اس کا جو عرش ہے بڑا جو عرش عظیم جو ہے وہ اللہ کے ساتھ ہے اور ملکہ کے ساتھ آیا یہ یاد رکھیے گا ابھی پیچھے آیا مل... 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 ملکہ کا آیا تھا نا عرش عظیم ابھی پیچھے پڑا میں مل... نے بولے اس کا عرش... اس کے عظیم کس کا عرش ہے وہ وہاں کیا, کیا کیا ہو رہا ہے ہاں یہ جو سب ہو رہا ہے اس کی پرویش اللہ کر رہا ہے کیونکہ اللہ کے کی انڈر میں آئے گا نا یہ اپنا سے کوئی عرض نہیں بنا سکتا جبکہ پوری قائد کا وہ ہے کرنے والا اس کے انڈر میں پاکستان کا بھی عرض بنا ہوا کنٹری بنی پاکستان ساری دنیا میں کنٹریز بنی ہے یہ بات سمجھے کہ جتنی کنٹریز ہیں ان سب کی چھوٹی چھوٹے اپنے کانسٹیٹیوشن ہیں ان کا ورڈس ہے لیکن اوپر سب کے اوپر اللہ ہے اللہ ہر ہر ایک عرض کی پروش کر رہا ہے تو ملکہ سبق کا جو ہوتا ہم نے بتا دیا کیا کہتا تھا رولنگ کیا تھی سورج سورج کے لیے سجدہ کر رہے ہیں وہ ساتھ ساتھ میں وہ شیطان نے عمال کو زینت کو بنا رکھا ہے خوشنما یہ رولنگ چل رہی تھی ان کی لیکن یہ انڈر کس کے ہیں تو اللہ کہہ رہا ہے اللہ پرورش کر رہا ہے عرش عظیم کی خاص عرش عظیم تو اللہ جو پرورش کر رہا ہے وہ پوری کائنات میں اور زمین کے اوپر بھی جس کے عرش ہیں جتنے بھی بنے ہیں ان پہ بھی وہ پرورش کر رہا ہے یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے آپ لوگوں کو نہیں آئی دیکھیں میں پھر سوال کروں گا جب جب وہ آنکھ جھپکتی آئے گا تو آپ کو بتانا وہ کون سا عرصہ آ گیا جو جانتے وہ نہیں بولیں گے پلیز تو میں میں ان سے بات کر رہا ہوں جو یہاں آئے رہے ہیں سمجھ میں آ رہی ہے آپ دیکھیں اگر سمجھ میں آئے گا فائدہ نہیں ہے سمجھ میں آ رہی ہے بات اچھا تو وہ جو وہاں پر لکھا ہوا ہے کہ وہ اللہ جو ہے وہ عرش عظیم کا پرورش کر رہا ہے پال رہا ہے اس کو تربیت کر رہا ہے اپنے عرش عظیم کو اور جو اس کے انڈر میں اگر ملکہ سب ہے وہ اس کو بھی کر رہا ہے سب کو کر رہا ہے نا وہ تو یہ تو نہیں کہ اس پہ سب جگہ کر رہا ہے سب کوئی بھی آپ سوچ بھی نہیں سکتے جو ہم دیکھ بھی نہیں سکتے اپنی آنکھوں سے ان پہ بھی اس کی اتھارٹی ہے اچھا اب کیا ہوا اس کو سمجھانے کے لیے میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں مومنون مومنٹی سی اس کی ایٹی سکس میں کل من رب سبعی و رب العرش العظیم اب میں عرش عظیم کو دوبارہ بتا رہا ہوں کہ یہاں پر لکھا ہے کہ دو کہ اسما سات آسمانوں کا رب ہے وہ کون ہے سات آسمانوں کا رب اور کون ہے رب العرش عظیم یا سوال کیا کہو ان سے مر رب السماوات صبح و رب العرش العظیم کہہ دو کہ آسمانوں کی سات آسمانوں کی پرش کرلہ کون ہے سات آسمان کی جو سات آسمان ہے اس کی تربیت اس کی پرورش پالنے والا کون ہے اور وہ رب الرش اور اس کے پرورش عظیم کی پرورش والا کون ہے تو کون جواب آئے گا اللہ یہ جو آئے نا اسے سوال کر لیا کہہ دو کل من رب السماوات السلاماواتی کہو کہ کون ہے پرورش کرنے والا آسمانوں کی اور سات آسمانوں کی اور کون ہے عرش عظیم کی پرورش کرنے والا جواب آیا اللہ وہ اتھارٹی ہے وہی کر رہا ہے اچھا اب جب اس نے آن کے جب یہ بتایا کہ حدود نے یہ بتایا کہ یہ ملکہ سبا ہے اس کا عرشہ عظیم ہے اس کو بہت کچھ ملا ہوا ہے اور وہاں یہ رولنگ چل رہی ہے صحیح ہے